क्या यूनाइटेड नेशंस का इदारा 80 साल बाद इसी तरह खत्म होने जा रहा है जैसे लीग ऑफ नेशंस 1945 में खत्म हो गई थी, उसको डिसॉल्व कर दिया गया था। डोनाल्ड ट्रंप के हालिया बयानात और यूनाइटेड नेशन की नाकामी ने इस सवाल को मजीद संगीन बना दिया है। जब दुनिया भर में जंगें भड़क रही हैं, यूक्रेन से लेकर फलस्तीन तक और ताकतवर ममालिक अपनी मर्जी से वीटो पावर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो क्या वाकई ये इदारा आलमी अमन की बजाय बड़ी ताकतों का सियासी खेल बनकर रह जाएगा, या फिर ये वक्त है कि यूनाइटेड नेशन को अज सरे नौ रिफॉर्म किया जाए। यह है आपकी दुनिया और मैं हूं आपका होस्ट इमरान लगारी। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, ये बात यहाँ से सामने आई कि कुछ दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने यूनाइटेड नेशन में खिताब करना था, और जब वो खिताब करने के लिए पहुंचे तो इलेक्ट्रिसिटी में कुछ मसला हो गया, कुछ वहां डिस्टरबेंस हुई और उन्हें सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आना पड़ा। उसके बाद वो प्रॉम्प्टर पढ़ने लगे तो उन्होंने कहा मेरा प्रॉम्प्टर काम नहीं कर रहा। उसके बाद उन्होंने शिकायत की एक लंबी सी पोस्ट में अपने सोशल मीडिया पर, जिसको वो ट्रुथ सोशल भी कहते हैं, उस पर उन्होंने पोस्ट की और 3 फेलियर्स फौरी तौर पर यूनाइटेड नेशंस के गिनवाए कि वहां बिजली सही तरह से ये लोग ऑपरेट नहीं कर सकते, इस ऑपरेशन को ठीक तरह से नहीं देख सकते, ये प्रॉम्प्टर को भी ठीक से ऑपरेट नहीं कर सकते, और ये मेरे माइक को भी ठीक से नहीं ऑपरेट कर सकते। और ये बहुत बड़ा फेलियर है यूनाइटेड नेशन का। इस बात के साथ साथ कि दुनिया के बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स जो मैं अकेला रिजॉल्व करने के लिए मेहनत कर रहा था, भाग दौड़ कर रहा था, तो यूनाइटेड नेशन के इदारे ने मेरी कोई मदद नहीं की। सो ये एक फेल इदारा है और मैं कामयाब इंसान हूं और मैं बहुत मेहनत करता हूं। ये कहना था अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का। दोस्तों, चूंकि अमेरिका दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क है और उसकी काफ़ी गारंटीज भी यूनाइटेड नेशंस को है, इस इदारे को है, क्योंकि जाहिर है वो है भी न्यूयॉर्क में। तो इसके बाद आपके जहन में ये बात भी रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने यूनाइटेड नेशन से बहुत से बिलियंस ऑफ डॉलर्स भी उसके मुख्तलिफ इदारों से और उसके ऑपरेशन से निकाल लिए हैं, मैन पावर का बड़ा हिस्सा भी निकाल लिया है। तो अगर अमेरिका ये रवैया अख्तियार करेगा तो जाहिर है ये इदारा फेल हो जाएगा, या फिर ये जगह किसी और को लेनी पड़ेगी, किसी और इदारे को लेनी पड़ेगी, जिसका फिर यही मतलब है कि ये इदारा तो इस सूरत में कायम नहीं रहेगा। इसके साथ ही ये कि जो बहुत बड़ा फेलियर इस इदारे की वजह से या इस प्लेटफॉर्म का फेलियर सामने आना शुरू हुआ है, पहली बार वो ये कि जो डिप्लोमेसी चल रही थी उसको बिल्कुल खैराबाद कह दिया गया, और ये कहा कि अब हम यानी अमेरिकन यूक्रेन को जितने हथियार चाहिए होंगे देंगे, क्योंकि रशियन फेडरेशन प्रेसिडेंट पुतिन, साबिक उनके दोस्त डोनाल्ड ट्रंप के, उन्होंने कहा कि वो फेल हो चुके हैं, वो एक पेपर टाइगर साबित हो रहे हैं, यानी कागजी शेर साबित हुए हैं। और ये कि वो जंग यूक्रेन में जो एक बड़ी फौज को सिर्फ 2 हफ्तों में, चंद हफ्तों में जीत लेनी चाहिए थी, वो तो पुतिन और रशिया 3 साल में भी नहीं जीत पाए। 3 साल से ऊपर का अरसा हो गया। तो ये पेपर टाइगर है, ये एक फ्लॉप कंट्री है, वहां पर इकोनॉमी का बुरा हाल है, लिहाजा ये अब मैं जंग के जरिए ही इस मसले को हल करूंगा। दूसरे अल्फाज में ये है, लेकिन वो जंग मैं खुद नहीं लड़ूंगा, मैं हथियार दूंगा यूरोप को। और उन्होंने यूक्रेनियन को इनकरेज किया कि आप आखिरी सोल्जर तक लड़ें, अपने आखिरी डिफेंस लाइन तक लड़ें। ये उन्होंने कहा कि आखिरी डिफेंस लाइन तक लड़ें, और जितना एरिया, जितना रकबा रशिया ने ले लिया है, यानी 20%, उस सारे को वापस लें और मैं उसके लिए हथियार दूंगा, और आप रशिया को हराएं, यानी यूक्रेन रशिया को हराए। अब जाहिर है इसका सख्त रिस्पांस आना था क्रेमलिन की तरफ से, रशिया की तरफ से, मॉस्को की तरफ से, वो आया। स्पोक्स पर्सन ने कहा कि रशिया आज भी एक बेयर है, मोर देन अ बेयर। आप जानते हैं सारे कि ये इसकी तारीख है, इसको बेयर कहा जाता है, रशिया को बेयर कहा जाता है, बर्फानी रीछ। कितनी ताकतवर होता है वो आप जानते हैं। उन्होंने कहा कि ना हम सिर्फ बेयर हैं, बल्कि हम जंग जीत रहे हैं, और हमारी इकोनॉमी जितनी आप कह रहे हैं कि वो फ्रेजाइल है, कमजोर है, इतनी नहीं है। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने ये बयान दिया है उसका मतलब ये है कि वो हमेशा जंग चाहते हैं, एक ऐसी जंग चाहते हैं जिसमें रशिया की जीत से पहले वो जंग खत्म ना हो, और हम उसके लिए तैयार हैं। अभी आपने देखा होगा कि पोलैंड पर कुछ दिन पहले ड्रोन्स फेंके रशिया ने। ड्रोन्स वहां बहुत ज्यादा तादाद में, दर्जनों की तादाद, उन्होंने पोलैंड की सोवेरेनिटी वायलेट की। अब जाहिर है ये वाटर टेस्टिंग था और वो चेक कर रहे थे कि पोलैंड और नेटो किस तरह रिस्पॉन्स करता है। और अभी उन्होंने एक और खुफिया डेनमार्क में ऑपरेशन भी किया है, यानी वो वेस्टर्न यूरोप में ये ऑपरेशन कर रहे हैं। ये ऑपरेशन इस तरह का है कि जैसे डेनमार्क के अंदर से ही ऑपरेट हो रहा हो। सो अब वो फिर चेक कर रहे हैं कि नेटो किस तरह रिस्पॉन्स करता है, और नेटो में जाहिर है पैनिक है, क्योंकि वो इस तरह के हमलों का जवाब रशिया पर
ایک باقاعدہ اٹیک یا ایک ملٹری اٹیک کی صورت میں تو نہیں دے سکتے، لیکن اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اٹیک اپنی سرزمین پر وہ مستقل طور پر بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ دوستو، یوں لگتا ہے کہ صدر پیوٹن نے اب ایک فل فلیج وار کی تیاری کر لی ہے، کیونکہ آج سے پہلے تک وہ اس کو صرف ایک آپریشن کہتے تھے جو اس وقت یوکرین میں جاری ہے۔ اس کا اشارہ ہمیں اس سے بھی ملتا ہے کہ صدر پیوٹن نے 20-22% ایک نیا ٹیکس لگایا ہے ویلدی لوگوں پر، امیر لوگوں پر، اور وہ وار ٹیکس ہے، وہ ڈیفنس ٹیکس ہے۔ یہ دو سٹیپ، ایک تو یونائٹڈ نیشن کی اہمیت کو ختم کرنا، دوسرا یہ کہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ سٹینڈ لینا کہ اب وہ جنگ ہی کو اس مسئلے کا حل سمجھتے ہیں، یوکرین کو مزید مدد دینا اس بات کا حل سمجھتے ہیں کہ رشیا کو شکست دیں، جو کہ آپ جانتے ہیں کہ ان سرکمسٹانسز میں پاسبل نہیں ہے جنگ کے بغیر۔ نیٹو کو یا امریکہ کو خود جنگ کے لیے آنا پڑے گا۔ ان دونوں باتوں سے یونائٹڈ نیشن کو یوں لگتا ہے کہ اب بالکل irrelevant کر دیا گیا ہے، سوشلی بھی اور کنفلکٹ ریزولوشن کے طور پر بھی۔ دوستو، اس کی ناکامی کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ طاقتور ممالک نے اپنے مفادات کو مقدم سمجھا اور چارٹر پر عمل نہیں کیا۔ 1931 میں جاپان نے مینچوریا پر قبضہ کیا، 1937 میں اٹلی نے ایتھوپیا پر حملہ کیا، اور ہٹلر کے حملے بالآخر ایک بڑے عالمی تنازع کی شکل اختیار کر گئے۔ لیگ نے متعدد وائلیشنز کو ریکارڈ کیا، مگر طاقتور ممالک کی عدم دلچسپی نے اسے ناکام کر دیا۔ اس ناکامی کے بعد 24 اکتوبر 1945 کو یونائٹڈ نیشن کا قیام عمل میں آیا، اور اسی دن UN ڈے منایا جاتا ہے۔ یونائٹڈ نیشنز نے کئی مثبت کامیابیاں بھی حاصل کی۔ یونیسکو نے ورلڈ ہیریٹیج سائٹس کو محفوظ رکھا، یونیسیف نے بچوں کی فلاح و بہبود میں اہم کام کیے، اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن WHO نے ملیریا، اسمال پاکس اور پولیو جیسے خطرناک امراض کے خلاف جدوجہد میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ کووڈ-19 میں بھی عالمی تعاون کا بڑا حصہ یونائٹڈ نیشن نے نبھایا۔ یہ نان ملٹری کامیابیاں ادارے کی افادیت کو ظاہر کرتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ جب ممبر ممالک تعاون کریں تو یہ ادارہ بڑے بڑے مسائل کو حل کر سکتا ہے۔ دوستو، اب سوال یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کیوں فیل ہو رہا ہے؟ اس کے بنیادی اسباب میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ سیکیورٹی کونسل میں 5 پرماننٹ ممبرز کا ویٹو پاور، بڑی طاقتوں کا آپس میں ٹرسٹ نہ ہونا، متعدد جینوسائیڈز اور طویل کانفلکٹس جنہیں حل نہیں کیا جا سکا، یہ وہ فیکٹرز ہیں۔ جنرل اسمبلی نے اگر منطقی اور انسانی ضمیری ووٹ دیے، مگر سیکیورٹی کونسل کے پرماننٹس ویٹو کر دیتے ہیں، جس سے اہم ریزولوشنز مکمل نہیں ہو پاتی۔ مثال کے طور پر امریکہ نے کئی بار ویٹو استعمال کیا اسرائیل کے لیے، حتیٰ کہ غزہ میں انسانی امداد بڑھانے والی ریزولوشن پر بھی ویٹو ہوا ہے۔ ویٹو پاور نے امن کے سٹیج کو کمزور کیا اور کئی مرتبہ انسانی ضروریات کو سیاسی کھیل کا شکار بنا دیا۔ جینوسائیڈز اور بڑے انسانی المیے جیسے روانڈا اور سوڈان میں ہونے والے واقعات، جس میں کئی لوگ مارے گئے، کو روکنے میں ناکامی اسی ادارے کی کمزوریوں کو ظاہر کرتی ہے۔ یمن، فلسطین، یوکرین، کشمیر، یہ سارے کے سارے مسائل ابھی تک برقرار ہیں۔ یہ سب مسائل بڑی طاقتوں کے تعاون کی عدم دستیابی اور ویٹو پاور کے غلط استعمال سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس لیے کئی ماہرین کہتے ہیں کہ ادارہ سیاسی ہو گیا ہے اور چارٹر کی اقدار پر مکمل عمل درآمد ممکن نہیں رہا۔ اس کے باوجود لیگ آف نیشنز کے مقابلے میں یونائٹڈ نیشن نے کئی شعبوں میں کام کیا ہے اور نان وائلنٹ کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ پھر بھی ادارے کی ریفارم کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سارے مسئلے میں عالمی رہنماؤں اور ماہرین نے تجاویز پیش کی ہیں۔ خاص طور پر فینش رہنما الیگزینڈر سٹب کی تجاویز قابل غور ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ادارہ 1945 کی دنیا کے ڈھانچے کے مطابق کھڑا ہے، اور دنیا تو بدل چکی ہے۔ آبادی، اقتصادی طاقت اور سیاسی توازن مکمل طور پر بدل چکا ہے، لہٰذا اسے ری اسٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے، اسے دوبارہ بنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویٹو پاور کو محدود یا ختم کیا جانا چاہیے۔ ایک ملک کا واحد ویٹو پوری قرارداد کو کمزور کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اور اگر کوئی پرماننٹ ممبر چارٹر کو وائلیٹ کرے تو اس پر پینلٹی یا عارضی معطلی کا سامنا کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ انہوں نے سیکیورٹی کونسل میں مزید نمائندگی کی تجویز بھی دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایشیا سے 2، افریقہ سے 2، لاطینی امریکہ سے 1 اور ملک کو نمائندگی دی جائے تاکہ توازن آئے اور عالمی نمائندگی بہتر ہو۔ اگر یہ تبدیلیاں آئیں تو فیصلہ سازی میں چھوٹے اور درمیانے ممالک کی آواز مضبوط ہوگی اور ادارہ زیادہ منصفانہ طور پر کام کر سکے گا۔
ایک اور عملی نکتہ یہ ہے کہ ویٹو پاور کی صورتحال میں شفافیت اور ذمہ داری شامل کی جائے، یعنی جب کوئی پرماننٹ ممبر ویٹو کرے تو اس کا جواب اس کے پاس موجود ہونا چاہیے اور اس کی سیاسی ضمرات پر عالمی سطح پر بحث ہو۔ اگر ویٹو چارٹر کے خلاف ورزی یا انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی کے سلسلے میں ہو تو اس کے خلاف ڈسپلنری ایکشن یا عارضی معطلی کا میکانزم فعال کیا جائے۔ اس سے ویٹو کے غلط استعمال کے امکانات کم ہوں گے اور ادارہ زیادہ فعال ہو سکے گا۔ دوستو، ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یونائٹڈ نیشن کی قوت صرف اس کے چارٹر میں نہیں بلکہ ممبر ممالک کی سیاسی مرضی اور عمل سے آتی ہے۔ اگر بڑی طاقتیں تعاون کریں تو یہ ادارہ بحرانوں کو حل کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر WHO نے عالمی وباؤں کے خلاف کارکردگی دکھائی اور پولیو کے خلاف مہم میں بل گیٹس فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کر بہت اچھے نتائج حاصل کیے۔ یہی ادارہ ویکسین کی تقسیم اور ہنگامی رسپانس میں بھی مؤثر رہا۔ اسی طرح یونیسکو اور یونیسیف نے بھی بین الاقوامی سطح پر نمایاں خدمات انجام دی۔ آخر میں یہ کہنا ضروری ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی کامیابی یا ناکامی کا فیصلہ بڑے پیمانے پر طاقتور ممالک کی نیت اور عالمی قیادت پر منحصر ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ ادارہ برقرار رہے اور مستقبل میں بھی امن و ترقی کے لیے کام کرے تو ہمیں ویٹو پاور کے غلط استعمال کو روکنا ہوگا، سیکیورٹی کونسل میں وسیع نمائندگی لانی ہوگی اور بین الاقوامی تعاون کو بھی فروغ دینا ہوگا۔ اس میں ہماری امید ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کا ادارہ دوبارہ اپنی جگہ پر مضبوطی سے کھڑا ہوگا اور وہی پلیٹ فارم بنے گا جہاں عالمی مسائل کا پرامن حل ممکن ہے۔ اگر ویٹو پاور کا غلط استعمال رک جائے، سیکیورٹی کونسل میں چھوٹے اور درمیانے ممالک کی آواز سنی جائے اور عالمی تعاون بڑھایا جائے تو یونائٹڈ نیشن پھر سے امید کی کرن بن سکتا ہے، ورنہ یہ ادارہ بھی تاریخ کا حصہ بن جائے گا، بالکل لیگ آف نیشن کی طرح۔ اگلی بار پھر ملتے ہیں کسی اور دلچسپ موضوع کے ساتھ۔ کیپ ان ٹچ وتھ آپ کی دنیا۔